السلام علیکم دوستو ویلکم کرتا ہوں میرے یوٹیوب چینل پر کرکٹ وتھ پیشان دوستو ابھی ہم بات کرنے والے ہیں انڈیا کے حوالے سے جنہوں نے فرسٹ اننگز میں انگلینڈ کے خلاف بہت ہی برا کھیل پیش کیا دوستو انڈیا نے پہلے اننگز میں صرف 145 رنز بنائے اور سب کھلاڑی 145 رنز پر آؤٹ ہوئے جس میں روہت شرما نے بہت ہی اچھا کھیل پیش کرتے ہوئے 63 رنز بنائے اور ٹیم کے بہت اچھا اسٹارٹ دیا اوپر سے لیکن روہت شرما کا کسی نے ساتھ نہ دیتے ہوئے سب آؤٹ ہو گئے اور روہت شرما بھی آخر 63 رنز پر آؤٹ ہوئے دوستو روہت شرما ہر وقت انڈیا کے لیے پرفارم کرتا ہے لیکن باقی پلیئرز ان کا ساتھ نہیں دیتے دوستو جس میں ویرات کوہلی بھی بہت ہی ناکام رہے صرف 27 رنز بنائے اور آؤٹ ہو گئے دوستو ویرات کوہلی کی مسلسل ناکامی ہے ٹیسٹ کرکٹ میں کوہلی کا ابھی کوئی راج نہیں چل رہا اور بہت ہی جلدی آؤٹ ہو رہے دوستو انڈیا بہت بڑی ٹیم ہے اس سے لوگ بہت ہی بڑا ایکسپیکٹ کر رہے تھے لیکن آج انہوں نے بہت ہی برا پرفارمنس دیا